آگے بات کرتے ہیں کوشچن نمبر 10 کے بعد, کوشچن نمبر 11 میں کیا کہتا ہے بھائی, پارٹنرشپ اگریمنٹ اسٹیٹ دیٹ انٹرسٹ آن ڈرائنگ ول بی چارج. انٹرسٹ آن ڈرائنگ کی آپ کو ڈبل انٹری بنانی. یار مجھے بتاؤ انٹرسٹ آن ڈرائنگ سے پروفٹ بڑھ جاتا ہے یا کم ہو جاتا ہے؟ پروفٹ بڑھ جاتا ہے. تو اپروپریشن اکاؤنٹ میں ہم یاد کرو انٹرسٹ آن ڈرائنگ ایڈ کرتے ہیں. ایڈ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ جب ہم پارٹنر سے انٹرسٹ آن ڈرائنگ چارج کر رہے ہیں تو بزنس میں تو پیسہ آ رہا ہے نا, بزنس کے لیے تو پروفٹ ہے. تو اپروپریشن اکاؤنٹ کریڈٹ ہو جائے گا, اور کرنٹ اکاؤنٹ کیا ہوگا؟ ڈیبٹ. ابھی پچھلے سوال میں بھی ہم نے پڑھا ہے انٹرسٹ آن ڈرائنگ کرنٹ اکاؤنٹ میں کہاں آتا ہے, ڈیبٹ سائڈ. تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیبٹ ہو جائے گا اور اپروپریشن اکاؤنٹ کریڈٹ. بینک سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, یہ صرف ابھی ہم چارج کر رہے ہیں, ابھی ہم نے پیسے لیے نہیں ہے پارٹنر سے, صرف اس کے کرنٹ اکاؤنٹ کو کم کر دیں گے. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیبٹ, جیسے کیپٹل کم ہوتا ہے ایسے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیبٹ, اپروپریشن اکاؤنٹ کریڈٹ. تو آنسر کیا بنا؟